बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मोहम्मद व अला आलि सय्यदना मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपका भाई अदनान एक दफ़ा फिर हाज़िर खिदमत है और आज जो मैं मौजू लेके आया हूँ वो बहुत ही अहम लाइफ स्किल है जो कि सवाल करने के सलीके के रेफरेंस से है। तो आइए देखते हैं। जी, देखा गया है कि सवाल करने की कई नीयतें होती हैं, इंटेंशंस होती हैं और उसमें शामिल है क्रिटिसाइज़ करने के लिए बाज़ वक्त सवाल किया जाता है, अगले को चैलेंज करने के लिए सवाल किया जाता है, फिर बाज़ वक्त कोई चोर रास्ता निकालने के लिए सवाल जवाब किए जाते हैं, जिस तरह मैं आपसे आगे शेयर करूंगा। कौम मूसा ने जो उनसे सवालात किए सूरह बकरा में है वो भी शेयर करता हूँ। फिर बाज़ वक्त सवाल इसलिए किया जाता है कि किसी मामले को अंडरस्टैंड किया जाए कि ये है क्या, उसकी गहराई क्या है, और रिसर्च करने के लिए, एक्सप्लोर करने के लिए किया जाता है। तो ये कुछ किस्म की इंटेंशंस होती हैं, नीयतें होती हैं सवाल करने के पीछे। और मैं आपको बताऊं, जिस नीयत से आप सवाल करते हैं आपको सिर्फ उसी तरह का जवाब मिलता है। मैंने ये सोचा समझा कि चूँकि ये ज़िंदगी की एक बड़ी अहम स्किल है, ये आपसे शेयर की जाए कि जो लोग भी सवाल करते हैं, ज़्यादा सवाल करते हैं, वो चीज़ों को ज़्यादा गहराई में समझ पाते हैं, उनकी कॉग्निटिव एबिलिटी बढ़ती है। लेकिन सवाल की नीयत बड़ी इम्पॉर्टेंट है। जो लोग सही नीयत से सवाल करते हैं, जानने के लिए, ना कि ख़ुद अपना जानना जताने के लिए, वो लोग जो हैं वो सिर्फ समझ पाते हैं, चीज़ों को ज़्यादा गहरी अंडरस्टैंडिंग रखते हैं। देखा गया जिन लोगों की सवाल के पीछे इंटेंशन खूबसूरत होती है, एक्सप्लोर करने की होती है, तालिबे इल्म की होती है, वो लोग ज़िंदगी में बहुत तेज़ी से ग्रो करते हैं, लर्न करते हैं, सीखते चले जाते हैं। और इसके बरक्स जो लोग हैं वो वहीं खड़े रह जाते हैं। दैट इज़ वाई मैंने इरादा किया कि ये एक बड़ा एक अहम पहलू है और इसके ऊपर थोड़ी सी बात की जाए। आपने देखा होगा जो एजुकेशनल साइकोलॉजिस्ट्स होते हैं वो बच्चों को सवाल करने से मना नहीं करते, बल्कि पेरेंट्स को मना करते हैं कि आप उनके सवालों को दबने ना दें। लेट देम आस्क, क्योंकि जितना वो पूछेंगे, जितना जानेंगे, जितना डिस्कस करेंगे, उनकी कॉग्निटिव एबिलिटीज़, सोचने, समझने और अंडरस्टैंड करने की सलाहियत बढ़ती रहेगी। ये एक ऐसी चीज़ है। लेकिन अब इसमें थोड़ा सा एक पहलू और इम्पॉर्टेंट ये है कि दीन के रेफरेंस से बाज़ वक्त कहा जाता है कि बहुत ज़्यादा सवाल ना करें। तो ये कन्फ्यूजन आज मैं थोड़ी सी कोशिश करके दूर करूँगा। सूरह बकरा की आयत नंबर 108 है, वो आपसे शेयर करता हूँ। फरमाया, मुसलमानों, क्या तुम ये चाहते हो कि अपने पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसी तरह के सवाल करो जिस तरह के सवाल पहले मूसा से किए गए थे, और जिस शख्स ने ईमान छोड़कर उसके बदले कुफर लिया तो यकीनन वो सीधे रास्ते से भटक गया। अब यहाँ पे अल्लाह ताला थोड़ा सा इजहार कर रहे हैं कि कौम मूसा की तरह के जो सवाल जवाब थे ना, जिसमें इतराज़ ज़्यादा था और स्केप था, बेसिकली फ़रार हासिल करना था, वो अल्लाह ने पसंद नहीं फरमाया। इसी सूरह बकरा की कुछ और आयात हैं 67 से 71 तक, वो मैं आपसे शेयर करता हूँ। फरमाया, और जब मूसा ने अपनी कौम के लोगों से कहा कि अल्लाह तुमको हुक्म देता है कि एक बैल ज़बह करो, वो बोले, क्या तुम हमसे हंसी करते हो? मूसा ने कहा कि मैं अल्लाह की पनाह मांगता हूँ कि नादान बनूँ। उन्होंने कहा कि अपने परवरदिगार से इल्तिजा कीजिए कि वो हमें ये बताए कि वो बैल किस तरह का हो। मूसा ने कहा, परवरदिगार फरमाता है कि वो बैल ना तो बूढ़ा हो और ना बछड़ा, बल्कि उनके दरमियान यानी जवान हो। जैसा तुमको हुक्म दिया गया है वैसा करो। उन्होंने कहा, अपने परवरदिगार से दरख्वास्त कीजिए कि हमको ये भी बता दे कि उसका रंग कैसा हो। मूसा ने कहा, परवरदिगार फरमाता है कि उसका रंग गहरा जर्द हो कि देखने वालों के दिल को खुश कर देता हो। उन्होंने कहा, अब के परवरदिगार से फिर दरख्वास्त कीजिए, हमको बता दे कि वो और किस किस तरह का हो, क्योंकि बहुत से बैल हमें एक दूसरे के मुशाबह मालूम होते हैं और अल्लाह ने चाहा तो हमें ठीक बात मालूम हो जाएगी। मूसा ने कहा कि अल्लाह फरमाता है कि वो बैल काम में लगा हुआ ना हो, ना तो ज़मीन जोतता हो और ना खेती को पानी देता हो, बेऐब हो, उसमें किसी तरह का दाग ना हो। कहने लगे, अब तुमने सब बातें दुरुस्त बता दी। गर्ज बड़ी मुश्किल से उन्होंने इस बैल को ज़िबा किया, जबकि वो ऐसा करने वाले लगते ना थे। अब यहाँ ज़रा गौर करें कि क्या फरमाया जा रहा है कि उनकी नीयत नहीं थी, वो लगता नहीं था कि ये करेंगे। दे डिड नॉट वांट टू डू इट, और वो उससे फ़रार हासिल करने के लिए अल्लाह के हुक्म से सवाल दर सवाल करते रहे। ये एक ऐसा रवैया जो नापसंदीदगी का जिसका इजहार किया गया है।
حالانکہ بڑا آسان تھا، جو مومن تھے، جو اچھے ہیں، ان کو جو حکم دیا جائے ان کے لیے وہ کافی ہوتا ہے سر آنکھوں پہ، اور وہ اس کو سر انجام دیتے ہیں۔ سو یہ ایک پلیز یہاں کہنا بتانا مقصد تھا کہ سوال جو ہے وہ اس کی نیت بڑی امپورٹنٹ ہے، اور اسی سے نتائج ملتے ہیں۔ اس سلسلے میں سورہ آل عمران ہے، آیت نمبر 7 آپ سے شیئر کرتا ہوں۔ فرمایا، اے پیغمبر، وہی تو ہے جس نے آپ پر کتاب نازل کی، جس کی بعض آیتیں محکم ہیں اور وہی اصل کتاب ہیں، اور بعض دوسری متشابہ ہیں۔ تو جن لوگوں کے دلوں میں کجی ہے وہ متشابہات کا اتباع کرتے ہیں تاکہ فتنہ برپا کریں اور مراد اصلی کا پتہ لگائیں، حالانکہ مراد اصلی اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ اور جو لوگ علم میں گہری نظر رکھتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم ان پر ایمان لائے۔ یہ سب آیات ہمارے پروردگار کی طرف سے ہیں، اور نصیحت تو عقل مند ہی قبول کرتے ہیں۔ اب یہاں ایک رویے کا ذکر ہے کہ آپ جو ہے وہ جن چیزوں میں اللہ نے کچھ راز رکھے ہیں ان کی گہرائی میں نہ پڑیں، وہاں بہت زیادہ سوال نہ کریں۔ ہاں، جن چیزوں کا بڑے واضح احکام ہے اس کو خاموشی سے ایکسیپٹ کریں اور دل سے ایکسیپٹ کریں، اور جن چیزوں کی نہیں بھی سمجھ اس کو بھی ایکسیپٹ اس لیے کریں کہ یہ اللہ کی طرف سے۔ سو یہ ایک رویے کا، پسندیدہ رویے کا اظہار کیا گیا ہے کہ یہ وہ ہے جو پسند کیا گیا ہے۔ اللہ ہمیں توفیق دے دیں۔ اس سلسلے میں بخاری میں ایک اور مسلم میں بھی روایت ہے، بڑی زبردست حدیث شریف۔ فرمایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو باتیں میں تمہیں بیان کرنے سے چھوڑ دوں تم مجھے میرے حال پر چھوڑ دو، یعنی ان باتوں کی بارے میں زیادہ قرید مت کرو، اس لیے کہ تم سے پہلے لوگوں کو اسی چیز نے ہلاک کیا کہ وہ کثرت سے سوال کرتے اور اپنے پیغمبروں سے اختلاف کرتے تھے۔ اس لیے جب میں تمہیں کسی چیز سے روکوں تو تم اس سے اجتناب کرو، اور جب میں تمہیں کسی چیز کا حکم دوں تو اسے اپنی طاقت کے مطابق بجا لاؤ۔ اب یہ بات یہاں بڑی واضح ہو گئی۔ اللہ تعالی ہمیں اس کی سمجھ کی توفیق دے دیں کہ سوال جو ہے وہ جس طرح فرمایا گیا پہلے نبیوں سے اختلاف کرنے کے لیے یا جو راستہ نکالنے کے لیے سوال کیے جاتے تھے، تو ہم نے ایسا نہیں کرنا۔ ہم نے اپنے اللہ کی اور نبی کی بات جس طرح انہوں نے فرمائی ایز اٹ از اس کو لے لینی ہے اور کرنا شروع کر دینا ہے۔ میں آپ کو بتاؤں کہ ایک واقعہ حدیث شریف ہے، ایک شخص نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ حج کے ریفرنس سے کہ کیا حج ہر سال کرنا چاہیے؟ معلومات دین میں آئی کہ جی حج فرض کیا اللہ نے، اللہ کے نبی نے بتا دیا اللہ کی طرف سے جو بھی آیا۔ تو صحابی نے پوچھا کہ کیا ہر سال حج فرض ہے، کرنا چاہیے؟ تو اللہ کے نبی نے فرمایا جتنا تم کو کہا گیا ہے بس اتنا رہنے دو، اگر میں کہوں گا ہر سال تو ہر سال فرض ہو جائے گا تم پہ۔ تو یہ ایک چیز ہے، اس سے انڈرسٹینڈ کرنا ہے کہ اللہ کے اور نبی کے معاملے میں جو چیز جس قدر فرما دی گئی ہے وہ اس قدر اس پہ بس چلنا شروع کر دیں، اس سے زیادہ اندر گھسنے کی کوشش نہ کریں، زندگی آپ کی تنگ ہوگی۔ سو انہوں نے، وہ رحمت للعالمین ہے اور اللہ ارحم الراحمین ہے، انہوں نے جو چیزیں آپ تک پہنچائیں آسانی کے لیے رحمت میں پہنچائیں، سو انہی کو ایز اٹ از کرتے رہنا ہی زبردست چیز ہے، اور بہت زیادہ سوال قریت جو ہے وہ انسان کو ہلاکت میں ڈالتی ہے۔ اچھا جی، اب اس ڈسکشن کو سمرائز کرتے ہیں۔ ہم نے اب کرنا کیا ہے؟ ایک تو پلیز ہمیشہ اپنی نیت اچھی رکھنی ہے، کچھ بھی جاننے کے لیے کسی بھی سوال کے پیچھے نیت جاننا ہونی چاہیے تاکہ آپ زیادہ سے زیادہ سیکھ سکیں۔ دس از 1۔ 2، اللہ اور نبی کے احکام کے جتنے بھی ہیں ان کے اوپر جس قدر جتنا کہا گیا ہے اس کو ایز اٹ از ایکسیپٹ کر لینا ہی زبردست ہے۔ بہت زیادہ اس میں سوال کرنا اپنے لیے مشکل پیدا کرنا ہے۔ ہاں، کسی چیز کی حکمت اگر سمجھ نہ آ رہی ہو کہ اللہ کے اس حکم کے پیچھے حکمت کیا ہے، تو اس کو خاموشی کے ساتھ آبزرو کرتے رہیں، اللہ سے دل میں دعا مانگتے رہیں کہ اللہ مجھے سمجھ آ جائے کہ اس کے پیچھے منطق کیا ہے، لاجک کیا ہے، تاکہ میں کرتا تو رہوں گا عمل لیکن میرے عمل میں اور پختگی آ جائے، میری فہم و فراست میں اور تیزی آ جائے۔ سو اس کی نیت رکھ کے آبزرویشن پہ لگا دیں اور اللہ سے مدد مانگتے رہیں۔ بولیں نہ زیادہ، سوال زیادہ نہ کریں۔ آپ کو آہستہ آہستہ انشاءاللہ ان چیزوں کا جو اللہ کی حکمتیں ہیں، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کی حکمتیں ہیں، وہ سمجھ آنی شروع ہو جائیں گی۔ سو جن لوگوں نے یہ بیہیویئر رکھا، انشاءاللہ مجھے بڑا یقین ہے کہ وہ لوگ اپنی زندگی میں بہت زیادہ پائیں گے، اور جو
بہت زیادہ عقیل و کال سوال میں فرقے بازی کا ڈر ہوتا ہے، اس سے بھی بچ جائیں گے۔ اور اس کے علاوہ بعض وقت خطرہ ایمان کا ہو جاتا ہے، اس طرح کے بہت زیادہ سوال و جواب میں آپ اس ایمان کے ختم ہو جانے کے خطرے سے بھی باہر نکل جائیں گے اگر آپ اس معاملے میں جو لائف سکل آج میں نے آپ سے شیئر کی ہے، اگر آپ اس میں محتاط ہو گئے انشاءاللہ۔ بس دعا یہ کہ اللہ تعالی ہمیں سمجھ کی توفیق دیں اور عمل کی بھی توفیق دیں۔ اللہ تعالی آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔